बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, हम इस वक्त पढ़ते हैं उर्दू और जमात होती है हमारी पंचम, यानी उर्दू की आप 5वीं किताब मेरे साथ पढ़ रहे हैं। हमने अपने जिस सबक को पढ़ना शुरू कर रखा है उसका उन्वान है एक इंसानियत नवाज शख्सियत, यानी अब्दुल सत्तार ईदी। अब्दुल सत्तार ईदी के बारे में आपने काफ़ी कुछ जाना पढ़ा। आज हम इस अपने 13वें सबक को 5वें हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं और आज आप जो चीज़ें सीखेंगे वो होंगी तस्वीर देखकर उसके किरदारों और मनाजिर के बारे में अपनी राय कायम कर सकें, और इसके साथ ही साथ छोटे और बड़े ग्रोह में किसी मौजू सूरत हाल पर दिया गया किरदार अदा कर सकें। ठीक है, ग्रोही सूरत में अगर आपको कोई सूरत हाल दी जाती है, कोई मौजू आपको बताया जाता है ग्रोह की सूरत में, यानी आप जैसे अभी हमने किया था इस पर कि अब्दुल सत्तार ईदी की खिदमत पे एक ड्रामा तैयार कर लें, तो उसमें आपको जो किरदार दिया जाएगा आप में इतनी अहलियत होनी चाहिए कि आप उसको अच्छे से अहसन तरीके से अदा कर सकें और तस्वीर देखकर इसके किरदारों और मनाज़र के बारे में अपनी राय कायम कर सकें। इसकी भी बहुत अच्छी तर्जुमानी ये वाली तस्वीर करती है। आप लोग सीख चुके हैं, आप लोग पढ़ चुके हैं। अगर आपको सिर्फ ये एक तस्वीर दिखाई जाए अब्दुल सत्तार ईदी की, तो आप में अब इस वक्त इतनी सलाहियत हो कि आप इस किरदार के बारे में अपनी राय कायम कर सकें, इस पे इजहार ख्याल कर सकें। यही हमारा मकसद है और इसी पे आज हमने बात करनी है। लेकिन आप जानते हैं सबसे पहले होगा इस्लामी नुक्ता नज़र। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम मखलूक अल्लाह का कुंबा है और अल्लाह के नज़दीक महबूब वो है जो इसके कुंबा के साथ अच्छा सलूक करे। अब यहाँ पे ये नहीं लिखा गया कि तमाम इंसान, बल्कि कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है? मखलूक का। हर वो चीज़ जिसको अल्लाह ताला ने तख्लीक किया है वो अल्लाह ताला का कुंबा है। कुंबा किसे कहते हैं? ख़ानदान को। अल्लाह के नज़दीक महबूब यानी प्यारा वो है जो उसके कुंबे के साथ, यानी उसकी तख्लीक की हुई चीज़ों के साथ अच्छा सलूक करे। ख़्वाह वो दरख्त हैं तो उनको बिला वजह ना काटें, जानवर हैं उनका ख्याल रखें, हशरात है या अल्लाह की अता करदा नेमतें, जो हर वो चीज़ जो अल्लाह ने तख्लीक किया है वो अल्लाह की मखलूक करार दी गई। और इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया गया है, तमाम मखलूक़ात में से अशरफ, जिसका ये मतलब है कि इंसान को ये चाहिए कि वो तमाम मखलूक़ात का ख्याल करे। समझ आई आपको बात? शाबाश जी, जल्दी से करें दोहराई। कर भला हो भला, ये कहाँ पढ़ा था हमने? हाँ जी, कर भला हो भला, ये इस पे हमने एक कहानी सुननी है अभी। समझ तो आपको आ गई होगी कि अगर किसी के साथ भला करेंगे आपके साथ भी भलाई वाला मामला होगा। इसको जहन में रखें, खुद से भी कहानी तख्लीक करें। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जमात में जो फिल बदी बड़ी अच्छी अच्छी कहानियाँ बना लेते हैं। उनको कोई वाक़या याद होता है, उसको कहानी की सूरत में पेश कर सकते हैं। आपने भी यही करना है। गौर करें, सोचें कोई ऐसा अच्छा काम, कोई ऐसी भलाई का काम, नेकी का काम जो आपने किया और उसके बदले में आपके साथ भी अच्छाई हुई हो, या इस तरह की जो चीज़ें आपने कोई कहानी पढ़ रखी हो जिस पे आप अमल करना चाहते हो, तो वीडियो को रोककर अपनी मौलिमा को बताइए, सुनाइए और फिर हम अपने सबक के अगले हिस्से की तरफ जाएंगे। दोहराई कर ली आप सब ने? पढ़ने से पहले की एक सरगर्मी है, एक तस्वीर है, आपको यकीनन ये दिखाई दे रही होगी। आपने क्या करना है, इस तस्वीर पे, आज हमने चूंकि तस्वीर पर बात करनी है, तस्वीर पे अपनी राय का इजहार करना सीखना है, उसमें जो किरदार पेश किए जा रहे हैं उन पे बात करनी है। तो आप मुझे सबसे पहले इस तस्वीर को बताएं, आपने इस तस्वीर से क्या क्या कुछ समझा? क्या ये तस्वीर आपको समझ में आ रही है? चले बताते जाइए। बिल्कुल, ये एक ऐसे शख्स की तस्वीर है जो बहुत खुश है, ऐसा ही है ना? बज़ाहिर वो बहुत खुश है, लेकिन यहाँ पे देखें, यहाँ पे इस तस्वीर के अंदर एक बच्चे की तस्वीर है, और ये किस चीज़ को जाहिर कर रही है? उसके सर को, सर में किस चीज़ को? उसके दिमाग को। दिमाग की जगह पर एक छोटा बच्चा बैठा हुआ है, उसके साथ अगर आप देखें तो यहाँ पे एक भालू है। अब ये जो बच्चा है बज़ाहिर ये तस्वीर में किस चीज़ को जाहिर कर रहा है? जिस तरह वो यूं बैठा हुआ है अपने घुटनों पर सर रख के, उदासी को। यानी ये शख्स जो बज़ाहिर अब बड़ा हो चुका है, जवान हो चुका है, लेकिन उसके अंदर अभी तक एक उदास, एक परेशान या उदास बच्चा मौजूद है। माहौल ने, बचपन के माहौल ने उस पर जो असर डाला, जो उसकी शख्सियत में एक उदासी का अंसर आया, वो अभी तक मौजूद है। बज़ाहिर वो हंस रहा है, वो दुनिया के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजार रहा है, लेकिन बुनियादी तौर पर उसकी शख्सियत में उदासी का अंसर कायम है जो बचपन में कायम हुआ था। अकेलेपन का, तन्हाई का वो अंसर जो उसने दूर करने के लिए इस टेडी बियर का या इस भालू का सहारा लिया।
اس طرح ہم تصاویر کو دیکھتے ہیں، ان کو سمجھتے ہیں اور ان پر غور کرنے کے بعد اس میں موجود جو کردار یا جو منظر کشی کی گئی ہوتی ہے اس کو اپنے الفاظ میں بیان کرتے ہیں۔ آپ میں سے بہت سے بچوں نے تصویر کو اس انداز میں سمجھا ہوگا اور بہت سے بچوں کو یہ تصویر کسی اور انداز میں دکھائی دی ہوگی۔ ہر بچے نے ابھی ویڈیو کو روک کے جس طرح سے تصویر کو سمجھے اپنی معلمہ کو بتانا ہے، پھر ہم آگے بڑھیں گے۔ ہاں جی، تو آپ سب نے تصویر کو سمجھ لیا ہوگا۔ آج آپ تصویر دیکھ کر اس کے کرداروں اور مناظر کو سمجھ کر ان کے بارے میں اپنی رائے قائم کرنا سیکھیں گے، جو کہ ہم نے اس کا ایک ابتدائی حصہ بھی کر بھی لیا۔ اس کے علاوہ گروہ کی صورت میں کسی موضوع یا صورتحال میں عملی طور پر حصہ لے کر اپنا کردار ادا کرنا سیکھیں گے۔ یہ عملی سرگرمی جو ہے اس کو بھی ہم ایک دفعہ پہلے کر چکے ہیں، آج ہم اس کو مزید وسعت کے ساتھ بھی کریں گے۔ تو اس کے لیے اب کیا ہے کہ آپ ان موضوعات کو سمجھنے کے لیے سبق نمبر 12 کی تیسری ویڈیو ملاحظہ فرمائیں، جس پہ ہم پہلے سے اس پہ کام کر چکے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا، ہم ایک کام ابھی یہاں پہ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ میں آپ کو ایک صورتحال دیتی ہوں، میں ایک صورتحال آپ کو بتاتی ہوں اور آپ نے گروہ کی صورت میں رہتے ہوئے اس دیکھنا ہے کہ آپ اس سے کیسے نکل سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ صورتحال کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک بچہ ہے، علی ایک بچہ ہے، وہ اسکول جاتا ہے اور اپنے ہم جماعت ساتھیوں کے ساتھ ہے۔ جس وقت وہ اپنا بستہ کھولتا ہے تو اس کی امی نے اس کو جو اسکول میں فیس جمع کروانے کے لیے پیسے دیے ہوتے ہیں وہ گم ہو جاتے ہیں۔ اب اسکول میں فیس جمع کروانے کی آخری تاریخ ہے، پیسے کھو گئے ہیں اور اس کو علی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے۔ خود کو علی کی جگہ پہ رکھیں اور اپنا کردار ادا کریں کہ آپ علی کی جگہ پہ ہیں، آپ اسکول آئے ہیں، آپ کے بستے میں سے پیسے کھو گئے ہیں، وہ گر گئے ہیں یا کہیں پہ کسی نے نکال لیے، آپ کو نہیں پتا۔ اس صورتحال میں اور فیس جمع کروانے کی آج آخری تاریخ ہے، اس صورتحال کا سامنا آپ کیسے کریں گے؟ اس میں آپ اپنا کردار کیسے ادا کریں گے؟ آپ کیا کریں گے؟ اس صورتحال سے خود کو کیسے نکالیں گے؟ ویڈیو کو روکیے اور اس طرح کی صورتحال جماعت میں خود سے تخلیق کریں، خود سے بنائیں، معلمہ کے ساتھ مل کر اور اس پر بات کریں۔ یقیناً آپ نے اس کا کوئی بہترین حل نکالا ہوگا یا وہ حل ضرور نکالا ہوگا جو آپ کے ذہن میں اس وقت آیا۔ آپ کی معلمہ اس سے کتنی متفق ہیں یہ تو وہ آپ بتا سکتی ہیں آپ کو۔ کوشش یہ کیا کریں کہ چھوٹے چھوٹے مسائل، یہاں پہ اساتذہ کرام میں آپ کو اس چیز کی دعوت دوں گی یا میں آپ سے یہ میری گزارش ہے کہ آپ جماعت میں چھوٹی چھوٹی ایسی صورتحال خود سے بنایا کریں، خود سے پیدا کریں کہ بچے کو جہاں پہ بچوں کو مشکلات کا سامنا ہو اور وہ خود کو کیسے اس مشکل سے نکالیں گے۔ اس سے فائدہ کیا ہوگا کہ عملی زندگی میں اگر خدا نہ خواستہ حالات میں کوئی مشکل یا سختی آتی ہے تو ہمارا بچہ ذہنی طور پر، جسمانی طور پر اس کے لیے تیار ہوگا۔ چھوٹی چھوٹی صورتحال کبھی کبھی جماعت میں جب آپ کے پاس فارغ وقت ہو یا آپ کے پاس ایسا ہو کہ بچوں کا کسی دن پڑھائی سے ہٹ کے بات کرنے کا جی چاہ رہا ہو تو ان کو ایسے رول ماڈلز کروائیں، ایسے ڈراماز کروائیں کہ جس کی مدد سے وہ اس طرح کی صورتحال آپ جماعت میں ایک بنائیں اور بچوں کو اس سے نمٹنے کا، اس سے نکلنے کا یا اس سے حل کرنے کا جو طریقہ ہے وہ بتائیں، ان سے سیکھیں۔ اچھا جی، اب آپ کریں گے ایک ورک شیٹ، ٹیم ورک کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے بتانا ہے اور اس میں کتنی خوبیاں دیکھتے ہیں، اس میں آپ نے دیا ہوا جو گوشوارہ ہے یہاں پر لکھنا ہے۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ تصویر الفاظ سے زیادہ قوت کا پیغام پہنچاتی ہے؟ ہم اکثر اس پہ بات کرتے ہیں اور یقیناً ایسا ہوتا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی اس کے لیے مثال دی تھی، آپ یقیناً مجھ سے متفق ہوں گے کہ تصاویر جو ہیں وہ الفاظ سے زیادہ پیغام دیتی ہیں۔ آپ نے عام طور پر سفر کے دوران میں آتے جاتے دیکھا ہوگا کہ بڑے بڑے بل بورڈز لگے ہوئے ہوتے ہیں جس پہ صرف چند تصاویر ہوتی ہیں، لیکن بات کرنے والے کا پورا مقصد وہ تصویر دیکھ کے 1-2 سیکنڈز میں آپ کی سمجھ میں آ جاتا ہے۔ تو تصویر بات الفاظ سے زیادہ اثر رکھتی ہے، زیادہ تیزی سے پیغام پہنچتا ہے۔ آپ نے کوئی ایسی تصویر یہاں پہ بنانی ہے جس کا پیغام دیکھتے ہی آپ کی معلمہ کو اور آپ کے ہم جماعت ساتھیوں کو سمجھ میں آ جائے۔ یہ ورک شیٹ ہے جس کو آپ گھر سے کر کے لائیں گے۔ کوشش کیجئے کہ یہاں پر بنائی جانے والی تصویر کسی فلاحی کام سے متعلق ہو، عبدالستار ایدھی کی شخصیت سے متعلق ہو یا ان کے پیغام سے متعلق ہو، تاکہ ہمارا مقصد تدریس بھی پورا ہو جائے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہم نے آج کرنا ہے عملی منصوبہ، کیونکہ ہمارا سبق اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ تو آپ کے علاقے میں کون کون سے فلاحی ادارے موجود ہیں؟ آپ نے مختلف اداروں کا دورہ کرنا ہے، خواہ ایک ہے تو آپ وہیں چلے جائیے، ایک ادارہ ہے تو اس کا دورہ کیجئے اور پچھلے 5 سالوں میں ان کے کاموں کی تفصیلات معلوم کریں۔ آپ کو عملی منصوبہ عام طور پر 3 سے 4 دن میں مکمل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے اور اس کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ آپ تسلی سے اس پہ کام کریں۔ عبدالستار ایدھی کو دیے گئے قومی اور بین الاقوامی اعزازات کی فہرست مرتب کیجئے، جس میں تنظیم کا نام،
ملک کا نام اور سن تحریر کیا جائے۔ یہ دونوں کام ہیں جس کو آپ نے 3 سے 4 دن میں مکمل کرنا ہے، لیکن انتہائی توجہ سے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ہمارا سبق آج 5ویں حصے میں مکمل ہوا۔ کل ہم انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ ملیں گے، اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔